اللہ رب العزت یہ فرمانا چاہ رہا ہے میرا محبوب جس نے نبی ہونے کا اعلان فرمایا ہے, جس نے نبی ہونے کا اعلان فرمایا ہے اس کی ولادت تمہارے سامنے. ابھی سارے میرے ساتھ شاید نہیں ہو رہے, اس کی ولادت تمہارے سامنے, اس کا بچپن تمہارے سامنے, ان کی جوانی تمہارے سامنے, ان کا لڑکپن تمہارے سامنے, ان کی شادی تمہارے سامنے, ان کی تجارت تمہارے سامنے, ان کا خاندان پورا تمہارے سامنے, ہر شے تمہارے سامنے ہے, ہر چیز تمہارے سامنے میرے محبوب کی عیاں ہے, سب کچھ تمہارے سامنے ہے, میرے محبوب کی شان یہی ہے, تم میں سے تم جیسا ہے. شان یہی ہے تم میں سے تم جیسا نہیں ہے. لاؤ چیلنج ہے, ان کے خاندان جیسا کو خاندان لاؤ. اچھا اگر اپنے آقا کی عظمت سن کر, حضور علیہ السلام کی عظمت سن کر حضور سے چاہنے والے نے حضور کی عظمت پہ سبحان اللہ نہیں کہنا, یہ سبحان اللہ ویسے سنبھال کے کدھر ہی رکھی ہے. سوچنے والی بات ہے, کدھر سنبھال کے رکھی ہے, وہ اتنے کام نہیں آنی.